جائیے گا ادھر روک لینا یہ کہہ رہے ہیں سب چلے جائیں گے تو میرے پاؤں دبا کے بات درد رہے تو بال کا کام اچھا نہ لگے تو میری کمر میں چپ ہو جائے گی تو ایک بار میں دبا دوں تمہارا بھروسہ رہا نہ دبا دے شیوانی بتاؤ 33 سال میں بھروسہ نہیں ہو رہا آپ کا وہ کتنے سالوں سے چل رہا ہے قریب نہیں آئے کہ کہاں دبا دو آپ اب پام دبا رہے تو پہنچ سکتا آدمی تو گیپ تو رکھتے ہیں آپ سوفے بیٹھ تو ہم سے دیکھنا میں بیچ میں ہوں گی ہمیشہ شیوانی بھی مانگا کے سامنے پیدا ہو گئے آپ کو گھر مدد ہو گئے ان کے پاپا کو ہٹا دیا تو سب سے بات بھی ہے کس نے ان کے پاپا یہ مطلب میں ہوں اچھا چلے گئے نا کہیں بڑا نہیں کم ان میں اس کا ہاں یہ کرو بھائی وہ کالج میں لڑکا وہ گندہ والا تو نہیں ہے آج کیا ہاں کم ہے وہ آ کے چلنا میں سر چلو مجھے گندہ والا تھی کپڑے تو بھیا میں آ سکتا ہے سر ادھر